रग रग में भर के सोजे तमन्ना गए हो तुम, रग रग में भर के सोजे तमन्ना गए हो तुम, तस्कीन देने आए थे तड़पा गए हो तुम। माशाअल्लाह हज़रत अल्लामा मुफ्ती सद्दाम हुसैन साहब क़िबला बहुत ही शानदार, जहां आप बेहतरीन खतीब हैं, शानदार अदीब हैं, वहां बेहतरीन मद्दाह रसूल भी हैं। अगर मैं मुमतहिन होता तो नंबर 100 के 100 देता, अगर मैं मुमतहिन होता तो नंबर 100 के 100 देता, तरन्नुम के अलग देता, तकल्लुम के अलग देता। हजरात, हमारे मिंबर पर चूँकि उलमा की एक बड़ी तादाद अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, मगर सबकी ख्वाहिश और सबकी तमन्ना ये है कि हम अपना वक्त हज़रत अल्लामा मुफ्ती अशफाक हुसैन साहब क़िबला को दें और वो मखसूस खिताब फरमाएँ। हमारे मुहिब मोहतरम हज़रत क़िबला क़ारी खुर्शीद आलम साहब तशरीफ़ फरमा हैं, वो भी बेहतरीन नातख़्वाह हैं, और मुहिब गिरामी क़ारी जुनैद साहब, क़ारी शफ़ीक़ साहब और दीगर अहबाब मौजूद हैं, मगर सबकी ख्वाहिश यही है कि हज़रत अल्लामा मुफ्ती अशफाक साहब क़िबला के ख़िताब सुना जाए। गुले गुलज़ार सियादत हज़रत अल्लामा सैयद काशिफ अतहर साहब क़िबला को कुछ मसरूफ़ियत है, इसलिए हज़रत को तशरीफ़ ले जाना है, तो मैं चंद जुमलों के लिए या जैसा हज़रत का ख्याल हो वो मैं गुजारिश करूँगा कि खुतबे सदारत के तौर पर, चूँकि जलसे के आप सदर हैं, तशरीफ़ लाएँ और अपने मलफूज़ात आलिया से सामीन को महजूज़ फरमाएँ। हज़रत का इस्तकबाल नारे तकबीर और रिसालत की गूंज में करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हज़रत अल्लामा सैयद काशिफ अतहर साहब क़िबला, नारे तकबीर। मिंबर नूर पे तशरीफ़ फरमा बावक़ार उलमाए किराम हज़रत अल्लामा मुफ्ती अशफाकुल क़ादरी साहब क़िबला, हज़रत अल्लामा मुफ्ती सद्दाम साहब, मौलाना मुशर्रफ रज़ा साहब क़िबला, मिंबर नूर पे तमाम तशरीफ़ फरमा उलमाए किराम, अइम्माए किराम, हुफ़्फ़ाज़े किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला का एहसान, उसका करम कि रब ने ये आज़िमुश्शान उलमाए किराम के मुक़द्दस क़ाफ़िला हमारे नज़रों के सामने अता फ़रमाया, और आप सामिईन की शिरकत भी कार खैर है। अल्लाह ताला इस बाबरकत महफ़िल को कबूल फ़रमाए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। आइए नबी और आले नबी की बारगाह में अक़ीदत व मोहब्बत के साथ हदिया खुलूस बशक्ल दुरूद बावाज़ बुलंद पेश करें। पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना शफ़ीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व बनिहिल करीम व बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मिंबर नूर पे तशरीफ़ फरमा तमाम मुक़द्दस व मुतबर्रक शख्सियात में सबके नाम नहीं लिया, माज़रत के साथ, वक्त के अंदर गुंजाइश नहीं। दो चार जुमले मैं कहकर शरीफ भाई के लिए मैं आपके सामने पेश करूं और इसको ज़रिया बनाऊं कि अल्लाह ताला इस बाबरकत जगह के सदक़े तुफ़ैल और इस महफ़िल के सदक़े तुफ़ैल अल्लाह तबारक व तआला भाई शरीफ की निजात अता फ़रमाए, उनके कब्र में करवट करवट जन्नत अता फ़रमाए। जैसा कि आप सुन रहे हैं, सभी की एक ही ख्वाहिश है कि हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अशफाक साहब क़िबला जो क़ाइद अहले सुन्नत है, उनका भरपूर ख़िताब, नासिहाना गुफ्तगू आप समाअत करें और अपने माहौल में तब्दीली लाने की कोशिश करें। मेरे मोहतरम, ये तमाम काविशें, कोशिशें अल्लामा मुहिब गिरामी मुशर्रफ रज़ा साहब क़िबला ने सवारा सजाया है। अल्लाह ताला हज़रत के इल्म में, अमल में बेइंतहा बरकतें अता फ़रमाएँ, और इस जगह को सिर्फ मुस्तफ़ाबाद ही नहीं, पूरे दिल्ली और इसके नुमाइंदगी की पूरे हिंदुस्तान की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और इसमें अल्लाह तबारक व तआला इन्हें खुलूस भी अता फ़रमाए और बरकतें भी अता फ़रमाए,
اور لوگوں کے دلوں میں ان سے الفت و محبت عطا فرمائے۔ میرے محترم، آج تک آپ سنتے آئے ہیں کبھی کسی بزرگ کی بارگاہ میں آراس کے موقع پر محفلیں سجاتے ہیں، غریب نواز کی بابرکت مہینے ہیں، اگلے مہینے میں آپ ان کے عرس منائیں گے۔ غوث پاک کی بارگاہ میں خراج پیش کرتے ہوئے دیکھا ہوگا، مخدوم پاک کی بارگاہ میں دیکھا ہوگا، صابر پاک کی بارگاہ میں دیکھا ہوگا، اولیاء کاملین کے بارگاہوں میں دیکھا ہوگا، لیکن آج کی یہ نشست آپ میں سے ہی ایک شخصیت جس کے لیے 40ویں کے حسین موقع پر اس محفل پاک کو سجایا گیا ہے۔ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہماری اور آپ کی یہ کوشش نہیں، رب کی منظوری ہی تھی کہ جسے لوگ سمجھ نہ پائے ان کی محفل سجا کر سمجھا دو، ان کی محفلیں سجاؤ۔ کیونکہ آپ دیکھیے بھائی شریف کے لیے لوگوں کی بہت سارے علماء کرام کے رائے تو ان کے لیے الگ ہی ہے، عوام میں الگ الگ رائے تھی، کوئی کچھ سمجھتا تھا، کوئی کچھ سمجھتا تھا، کوئی کچھ جانتا تھا، لیکن میرے محترم ان کے اندر کچھ صفتیں، کچھ عادتیں ایسی تھی، کیونکہ بھائی شریف کے لیے ہمارا کوئی ایسا معاملہ نہیں کہ میں انہیں جانتا نہیں ہوں، بڑی قربت رہی ہے، بڑے وہ ہمیں بھی جانتے ہیں، محبتیں فرماتے تھے، ہم بھی انہیں جانتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب کے حدیث کی روشنی میں عوام کو چاہیے، بتایا گیا کہ یا تو وہ عالم بنے یا متعلم بنے، یا علماء سے محبت کرنے والے بنے، یا تو عالم بنے، متعلم بنے، یا علماء سے محبت کرنے والے بنے۔ دو صفتیں شریف بھائی کے اندر تو کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ وہ بظاہر عالم تو تھے نہیں، لیکن پوری زندگی متعلم بھی رہے اور پوری زندگی علماء سے محبت کرنے والے بھی رہے، اور یہ حقیقت ہے، اسی کا صلہ ہے۔ اور ایک چیز بتاؤں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب کے ارشاد کے مطابق کہ تم میں سے بہتر انسان وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ پوری زندگی انہیں قرآن سے ایسی محبتیں تھی۔ حاجی شاکر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پڑوسی ہیں، یہ انہیں بخوبی واقف ہیں، جانتے ہوں گے۔ کوئی ایسا دن نہیں ہوگا، شاید کہ کوئی ایسا دن ہو جو تلاوت کلام اللہ نہ کرتے ہو۔ ہمہ وقت ہر دن وہ تلاوت کلام اللہ، اور اتنی تلاوتیں کرتے تھے، اتنی تلاوتیں فرمائی انہوں نے کہ اگر حافظ بھی کہیں غلطی کرے تو اسے بھی بتا دیں گے کہ یہ غلطی کیا، اس نے یہ چھوڑ دیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، یہ ان کے کثرت تلاوت ہے۔ تو قرآن سے اس قدر محبت، علماء سے اس قدر محبت، علم دین سیکھنے کا وہ جذبہ، وہ شوق، جب بھی آپ کچھ بتائے بادب و احترام حاضر ہو کر ہمیشہ اس چیز کو سیکھتے تھے اور اپنے نہا خانوں میں اسے پوشیدہ کر لیا کرتے تھے۔ تو یہ صفتیں ان کے اندر ایسی تھی، یہ عادتیں ایسی تھی جس کی وجہ سے رب ذوالجلال نے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مال و زر نہیں چاہیے، تخت و تاج نہیں چاہیے، سرمایہ نہیں چاہیے، کوئی بڑی کوٹھیوں میں رہتا ہے اس سے اس کو کوئی سروکار نہیں، اس کے دل میں میرے نبی کی محبت کتنی ہے وہ دیکھا کرتا ہے، یہ عظمت قرآن کتنی اس کے دلوں کے اندر ہے وہ دیکھا کرتا ہے۔ تو اس بھائی شریف کے اندر قرآن کی عظمت اور نبی کی بارگاہ میں خراج پیش کرنے کا جذبہ و شوق، جیسا کہ محب گرامی وقار مولانا مشرف صاحب قبلہ سبحانی نے فرمایا کہ یہاں کا کوئی ایسا پروگرام ہے ہی نہیں جس میں بھائی شریف شریک نہ ہوتے ہو، اور کوئی بھی محفل ہو انہیں دعوت دینے کی دیر ہے، چاہے وہ 7ویں منزل پہ کرو یا 8ویں منزل پہ کرو، سانس لینے میں تکلیف ہو رہی ہے۔ کئی مرتبہ میرا سابقہ پڑا ہے، توشی کی فاتحہ خوانی کرائی گئی، 5ویں منزل پہ ہانپتے کانپتے لڑکھڑاتے لڑھکتے، لیکن وہاں پہ پہنچ کر ہی دم چھوڑا۔ تو یہ شوق، یہ ذوق ان کے اندر، جس کے وجہ سے وہ فیضان غوث اعظم سے بھی مال ہے، فیضان نبی سے بھی مالا مال ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھائی شریف کے قبر میں صحابہ کرام، ائمہ کرام، بزرگان دین کے مکمل فیوز و برکات عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں تبدیل عطا فرمائے، ان کا حشر صدیقین صالحین شہداء کے ساتھ میں عطا فرمائے۔ استغفر اللہ رب من کل ذنب و اتوب الیہ، وآخر دعوانا الحمدللہ۔